भाई साहब ये वही लोग हैं जो एक दो दिन नहीं 25 साल से मुझे अपने सर पे बिठाए हुए हैं और सर पे बिठाने के बाद इतनी बुलंदी पे पहुंचा दिया, ये इनकी दुआएं। एक दो दिन आके पढ़ जाना या तकरीर कर जाना, मैं तो साल के 12 महीने बोलता हूँ जलालपुर में, ये कमाल की बात है। एक दिन दो दो दिन आना ये अलग की बात है, साल के 12 महीना बोलना, 12 महीने में हफ्तों में बोलना और इनको सुनाना, इनका सुन लेना, ये इनकी मोहब्बतें हैं भाई। सुभान अल्लाह। अब मैं हुजूर पीर तरीकत के हवाले ये माइक करने जा रहा हूँ, अदब के साथ, मोहब्बत के साथ, खलूस के साथ। आप बैठ जाएं और शायरी सुने। हम लोग सुनने के मुतमन्नी रहते हैं कि हजरत की कब बारी आ जाए। अब इम साल जो हमने तरतीब बनाई थी, हम लोगों की ख्वाहिश थी कि एक तकरीर के बाद हजरत कलाम पढ़ लें, हम लोग सुन लें, लेकिन वो सिस्टम बदल गया। लेकिन इस वक्त जरूरत है हजरत का कुछ शेर हम लोग सुन लें। बस मैं शेर पढ़ के उनके हवाले माइक करता हूँ कि नबी का नूरे आयन है, नबी का नूरे आयन है, हमारे दिल का चैन है, हमारे दिल का चैन है। कहानी सिर्फ इतनी है, यजीद था हुसैन है। कहानी सिर्फ इतनी है, यजीद था हुसैन है। कहानी सिर्फ इतनी है, यजीद था हुसैन है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बहुत ही खूबसूरत इस साल का प्रोग्राम हुआ माशाल्लाह, और बड़ी कामयाबी के साथ यहाँ तक पहुँचा है। तकरीर भी माशाल्लाह बहुत शानदार हुई और मुशायरा भी बहुत अच्छा चल रहा है, चल रहा था। क्योंकि अकरम का एक जुमला मुझे याद है कि अभी थोड़ी देर पहले बोले थे कि मक्ते से कबल तक मुशायरा बहुत अच्छा चला, तो अब मक्ता जो है वो अल्लाह ही खैर फरमाए। अरे अब तो मक्ता ही तो सनद है। ये तो मुझे पता ही था कि मुझे बख्शा नहीं जाएगा। तो वाहिद दो शेर सुनो कि हजारों नात के मजमू भरे हैं जहन में आका। और ये तमाम शोरा का वो है, ये जो मैं बोल रहा हूँ कि हजारों नात के मजमू भरे हैं जहन में आका, इशारा आपका हो तो अभी कागज पे आ जाएं। बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। सुनिए शेर, सुनिए सुभान अल्लाह। हजारों नात के मजमू भरे हैं जहन में आका, इशारा आपका हो तो अभी कागज पे आ जाएं। हजारों नात के मजमू भरे हैं जहन में आका, सुभान अल्लाह, इशारा आपका हो तो अभी कागज पे आ जाएं। वो नाते जो अभी हम कह नहीं पाए किसी सूरत, वो नाते जो हम अभी कह नहीं पाए किसी सूरत, इशारा मेरे आका अगर चाहें सभी कागज पे आ जाएं। बेशक बेशक, मेरे आका अगर चाहें सभी कागज पे आ जाएं, सभी कागज पे आ जाएं। सुभान अल्लाह। और कुछ नए शेर, कुछ घूम घाम के वो तो जरूर सुना दीजिए, एक शेर जो पढ़ा था। हाँ वो शेर सुनो कि पहले एक शेर सुनो कि तुमने देखा है बुरहानपुर में दादा जद के आस्थाने का काम हो रहा है, तो पाए मुबारक को मैं निकाल के मैंने सर पे रखा, सुभान अल्लाह, वो नक्श पाए मुबारक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। और जब मैंने सर पे रखा तो एक शेर हुआ, सुनो कि नालाय ने मुस्तफा को उठाया सो कह दिया, नालाय ने मुस्तफा को उठाया, नालाय ने मुस्तफा को उठाया सो कह दिया, दोनों जहां हैं आज मेरे अख्तियार में। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नालाय ने मुस्तफा को उठाया सो कह दिया, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और एक शेर और सुनो कि सर पे नालाय ने मुस्तफा रख ली, सर पे नालाय ने मुस्तफा रख ली, जो भी लेना है मांग ले मुझसे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सर पे नालाय ने मुस्तफा रख ली, जो भी लेना है मांग ले मुझसे। और वो शेर जो अकरम याद दिला रहे हैं कि लौटे नबी के शहर से, सुनिए, लौटे नबी के शहर से तो ऐसा लगा मुझे, लौटे नबी के शहर से तो ऐसा लगा मुझे
جنت سے آ گیا ہوں میاں گھوم گھام کے. سبحان اللہ سبحان اللہ. لوٹے نبی کے شہر سے. سبحان اللہ سبحان اللہ. لوٹے نبی کے شہر سے ایسا لگا مجھے تو ایسا لگا مجھے جنت سے آ گیا ہوں میاں گھوم گھام کے. اور ایک شہر اسی قبیلے کا اور سنو کہ سامنے رکھ کے شہر طیبہ کو. سبحان اللہ. سامنے رکھ کے شہر طیبہ کو ذہن جنت کے لے رہا ہے مزے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. سامنے رکھ کے شہر طیبہ کو ذہن جنت کے لے رہا ہے مزے. اور اب نعت شریف کا مطلب سماعت فرمائیں. چند شعر ہیں نئے ہیں. واحد دیکھنا. اصل میں واحد کا بڑا ساتھ رہتا ہے نا میرا, اور اللہ کا فضل ہے کہ میں دو تین شاعر ایسے ہیں کہ جن کو میں اپنا شاعر کہتا ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس میں ایک یہ بھی ہیں. جی جی. مطلب دیکھنا کہ نسخہ بتاؤں تم کو دعا کے قبول کا. سبحان اللہ. نسخہ بتاؤں تم کو دعا کے قبول کا. نسخہ بتاؤں تم کو دعا کے قبول کا. نسخہ بتاؤ تم کو دعا کے قبول کا. دو واسطہ خدا کو خدا کے رسول. سبحان اللہ. دو واسطہ خدا کو خدا کے رسول. سبحان اللہ. کا سبحان اللہ. نسخ اور شعر دیکھنا کہ یوں بھی اگر کہو گے ملے گا یقین ہے. اگر کہو گے ملے گا یقین ہے. یوں بھی اگر کہو گے ملے گا یقین ہے. صدقہ مجھے ملے میرے مولا بطول کا. صدقہ مجھے ملے میرے مولا بطول کا. سبحان اللہ. یوں ہی نہیں ہے شم سو قمر کی یہ روشنی. یوں ہی نہیں ہے شم شو قمر کی یہ روشنی. غازہ لگا لیا ہے مدینے کی دھول کا. غازہ لگا لیا ہے مدینے کی دھول کا. سبحان اللہ. اور بڑھتے چلو قریب ہے آقا کی بارگاہ. بڑھتے چلو قریب ہے آقا کی. بڑھتے چلو قریب ہے آقا کی بارگاہ. اب وقت آ رہا ہے دعا کے قبول کا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب وقت آ رہا ہے دعا کے قبول کا. سبحان اللہ سبحان اللہ. کہ ہر چیز ہے عزیز نبی کے دیار کی. عزیز نبی کے دیار. ہر چیز ہے عزیز نبی کے دیار کی. کانٹا ہی کیوں نہ ہو وہ درخت ببول کا. کانٹا ہی کیوں نہ ہو وہ درخت ببول کا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور کچھ شعر اور سن لو. لیکن اس میں میں اصل میں بڑا یہ رہتا ہے نا تو میرا موڈ بنا رہتا ہے. ایک مصرع ہے صرف. وہ ایک لفظ ہے. ایک لفظ سے مصرع بنا ہے. ثانی مصرعے میں صرف ایک لفظ ہے. جی دیکھنا پوری نعت میں.
कि उनके आने से पहले जमाने में थी, उनके आने से पहले जमाने में थी, तिरगी उनके आने से चारों तरफ हो गई रोशनी रोशनी। उनके आने और शेर देखना कि उनके तलवों के सदके मिली चांद को चांदनी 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 चांदनी। और वाइस शेयर देखना और सारे शोरा हजरात इसको देखेंगे कि वाकई जो बात है शेर में। अकरम शेर देखना कि उनके तलवों के सदके मिली चांद को चांदनी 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 चांदनी। उनको सोचा है जिसने उसे आ गई शायरी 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 शायरी। उनको सोचा है जिसने उसे आ गई शायरी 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 शायरी। हश्र के दिन पुकारेंगे सब देखना या नबी या नबी या नबी या नबी। और देखना है अगर शहरे तैबा चलो दिलकशी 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 दिलकशी। उनके दुश्मन के खातिर है नारे सकर वाकई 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 वाकई। सुभान अल्लाह। और नात पढ़ने से ईमान को मिल गई ताजगी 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 ताजगी। कि उनके कदमों में चिश्ती को भी आफियत मिल गई मिल गई मिल गई मिल गई। उनके आने से चारों तरफ हो गई सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान। खड़े हो जाएं सलातो सलाम के लिए। मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम शम्मे बज में हिदायत पे लाखों सलाम शहर यारे इरम ताजदारे हरम शहर यार
تاجدار حرم نو بہار شفاعت پلا خون سلام مصطفیٰ جان رحمت پلا خون سلام ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود ہم فقیروں کی سروت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام غوث اعظم امام و تقی و النقی غوث اعظم امام و تقی و النقی جلوہ شان قدرت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجیں سب ان کی شوکت لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت لاکھوں مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہاں رضا مجھ سے خدمت کے قدسی کہیں ہاں رضا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیہ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الابدان وشفائها والنور الابصار وضيائها وآله وصحبه دائما ابدا یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا ستار یا غفار اس محفل پاک میں ہم سے کوئی بھی خطا بھول لغزش سو اسے معاف فرما مالک و مولا اس محفل کو ہم سب کی طرف سے قبول فرما کر ہم سب کے لیے ذریعہ نجات بنا دے مالک و مولا سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقہ اور طفیل میں اس محفل پاک میں جن لوگوں نے بھی دام درم قدم سخن حصہ لیا سب کی نیک اور جائز خواہشات کو پورا فرما یا اللہ نظامی برادران پر اپنی رحمت نازل فرما آپس میں میل محبت اتفاق اتحاد ہمیشہ کے لیے قائم فرما مالک و مولا ان کے گھروں پر اپنی رحمت نازل فرما مولا ہم سب کے گھروں میں برکتیں عطا فرما یا اللہ جو بیمار و شفا کلی عطا فرما جو مقروض ہو ان کو بارق سبدوشی عطا فرما یا اللہ ہم سب کے کاروبار میں عوسط عطا فرما رزق میں برکتیں عطا فرما مولا حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہم سب کو شفاعت نصیب فرما مالک و مولا ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما یا اللہ ہم سب کو سنتوں کا پابند فرما اپنی عبادت کی توفیق عطا فرما عبادت کی لذت عطا فرما مالک و مولا تمام عالم اسلام کے مسلمانوں کے جان و مال کا تحفظ فرما مولا اس ملک ہندوستان میں امن و امان قائم فرما یا اللہ جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما ہم سب کو عذاب قبر سے محفوظ فرما یا اللہ تو رحیم ہم سب پر اپنا رحم فرما مولا تو کریم ہم سب پر اپنا کرم فرما اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب الجحیم وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدارین وقنا عذاب الشر وقنا عذاب النزاع وقنا عذاب السکرات وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ وذریاتہ وآل بیتہ واولیاء امتہ وعلماء ملتہ وملتہ اجمعین آمین برحمۃ
رحمت کے یا ارحم الراحمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرات، نیک خواہشات کے ساتھ نظامی برادران کی طرف سے آپ تمامی حضرات کا شکریہ، بہت بہت شکریہ. یہ پروگرام آئندہ کسی دوسری تاریخ تک کے لیے ملتوی کیا جا رہا. السلام علیکم.